نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے امام غزالی رحمت اللہ علیہ کی کیمیائے سعادت کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا جو نواں اصول ہے وہ باب الذکر کے بارے میں بات یہ چل رہی تھی کہ جب کوئی ذاکر اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ذکر کرتے کرتے اس کی یہ حالت ہوتی ہے کہ ذکر اس درجے راسخ ہو جاتا ہے کہ پھر ذاکر کو اپنا وجود بھی نظر نہیں آتا, بس مذکور باقی رہ جاتا ہے, اسے اپنا وجود بھی درمیان سے غائب نظر آتا ہے. اور یہ وہ کیفیت ہوتی ہے کہ جب اللہ یہ کیفیت نصیب فرمائے تو پھر امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ دوئی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے اور جدائی کا احساس ختم ہو جاتا ہے. اب اسے یہ کیفیت ہوتی ہے کہ بہت سی پھر غیب کی چیزیں اسے نظر آنے لگتی ہیں. یعنی پہلے تو سامنے دیوار تک دیکھتا تھا, دیوار کے پیچھے بھی نظر آنے لگتا ہے. اسے فرشتگان اور مقربین اور انبیاء اور رسل کی زیارت ہونے لگتی ہے. حجابات جو ہیں وہ درمیان سے ہٹ جاتے ہیں اور پردے جو ہیں اس کی آنکھوں سے دور ہو جاتے ہیں. تو یہ کیفیت کب ہوتی ہے کہ جب ذکر پر اتنا رسوخ حاصل ہو جائے کہ ذکر کرتے کرتے اپنی ذات بھی ذاکر کی فنا ہو جائے اور صرف مذکور باقی رہ جائے. اس کو کسی شاعر نے یوں کہا کہ تو کو اتنا مٹا کہ تو نہ رہے. یہ جو میں انسان کے اندر ہوتی ہے, تو کو اتنا مٹا کہ تو نہ رہے, تیری ہستی کا رنگ و بو نہ رہے. اپنے کو ایسا مٹا دے اللہ کے سامنے کہ پھر تیری ہستی کا کوئی رنگ و بو نظر نہ آئے. تو کو اتنا مٹا کہ تو نہ رہے, تیری ہستی کا رنگ و بو نہ رہے, اور ہو میں ایسا کمال پیدا کر اللہ کے ذکر میں, ہو میں ایسا کمال پیدا کر, ہو تو رہے تو نہ رہے. یعنی ایسا رسوخ, ایسا کمال. اب یہ ساری ایک کیفیات ہے جو انسان کو ذکر کے ثمرات کی صورت میں ملتی ہیں. لیکن آخری بات جو امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے یہاں پہ فرمائی کہ اگر کسی پر یہ کیفیات طاری نہیں ہوتی, یہ چیزیں کسی کو محسوس نہیں ہوتی, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا جو ذکر ہے وہ نفع سے خالی ہے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے. اور اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ اگر اسے یہ چیزیں نظر نہیں آتی, اس کی محسوسات میں نہیں آتی, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ اللہ کے ذکر کو چھوڑ دے. نہیں, اللہ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے. ولا ذکر اللہ اکبر. اب وہ چاہے کچھ محسوسات کے ساتھ ہو یا بغیر محسوسات کے ہو, ثمرات نظر آئیں یا نہ آئیں, لیکن قطع نظر اس سے ذکر اللہ کا کرے, اللہ کا نام لے. کس لیے لے؟ اللہ کے لیے. کوئی دنیا بھی غرض نہ ہو, کوئی اور مقصد پیش نظر نہ ہو, اللہ کا نام صرف اللہ کے لیے لے. اب اس کے سلے میں وہ کوئی کیفیت عطا فرما دے, کچھ چیزیں نظر آنے لگے تو ٹھیک ہے, اور نہ نہیں نظر آتی تو کوئی فکر کی بات نہیں ہے. نفس ذکر کا فائدہ اسے ضرور حاصل ہوگا.
تو آخری بات یہ چل رہی تھی، فرمایا کہ اگر کسی شخص پر وہ حالت طاری نہیں ہوتی جو صوفیاء کرام پر ہوتی ہے تو اس کو چاہیے کہ ذکر خداوندی کو نہ چھوڑے، اللہ کے ذکر کو کسی حال میں نہ چھوڑے، کیونکہ سعادت صرف اسی مرتبے پر موقوف نہیں ہے کہ کچھ نظر آئے گا تو کوئی سعادت حاصل ہوگی، اس پر موقوف نہیں ہے، بلکہ جب اس کا دل نور الہی سے جگمگا رہا ہے اللہ کے ذکر کے انوار سے تو یہی کمال سعادت ہے، یہی تو کمال سعادت ہے کہ دل اللہ کے ذکر کے انوار سے معمور ہے، منور ہے، اور دل میں ایک انس ہے، اس سے ایک وابستگی ہے، اور اس دنیا میں اگر اس نے کچھ چیزیں نہیں دیکھی ہیں، دنیا میں کچھ چیزیں نہیں دیکھی ہیں تو مرنے کے بعد سب کچھ نظر آ جائیں گی، مرنے کے بعد سب کچھ نظر آ جائیں گی، لیکن وہاں ذکر نہیں کر سکے گا، ذکر کا فائدہ وہاں نہیں ہوگا، ذکر تو یہاں کرنا ہے، یہ دار العمل ہے، وہ دار الجزا ہے، اس کو چاہیے کہ مراقبے میں مشغول رہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو آدمی بہشت کی سیر کا متمنی ہے، جنت کی سیر کا، اس کو چاہیے کہ خداوند عالم کے ذکر میں زیادہ سے زیادہ مشغول رہے، اللہ کے ذکر، اور ذکر حق کی تعریف یہ ہے کہ اوامر و نواہی جب درپیش ہوں، کوئی نیکی کا کام آ گیا، کوئی گناہ کا موقع آ گیا، اوامر و نواہی جب درپیش ہوں تو گناہوں سے پرہیز کرے اور خدا کو یاد کرے، یہ اصل ذکر ہے، اور زبان سے ذکر کرنے کا منشا بھی یہی ہے کہ خالی زبان سے کوئی رٹا لگانا نہیں ہے، کوئی تکرار کرنا نہیں ہے، بلکہ اس کا منشا بھی یہی ہے کہ ایک ملکہ یادداشت قائم ہو جائے، اللہ کا دھیان، استحضار اس درجے دل کے اندر قائم ہو جائے، اللہ نصیب فرما دے کہ جب کسی نیکی کا موقع آئے تو نیکی میں سستی اور کاہلی نہ ہو، اور جب کسی گناہ کا موقع آئے فوراً اللہ کا دھیان قائم ہو جائے کہ اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ حاضری، اللہ ناظری، اللہ معی، فوراً دھیان قائم ہو جائے اور اپنے آپ کو گناہ سے بچا لے۔ اب جس نے نیکی کے موقع پر نیکی کر لی اور گناہ کے موقع پر گناہ سے اپنے آپ کو بچا لیا، اسے ذکر حقیقی کا درجہ حاصل ہو گیا، اور مقصود یہی ہے کہ اس کی زندگی ایسی ذکر کی عادی ہو جائے کہ کسی موقع پر نیکی ترک نہ ہو اور گناہ میں اس کی مشغولی نہ ہو۔ فرمایا کہ اس کے احکامات کی تعمیل کرے، اگر ایسا نہیں ہے تو صرف زبانی ذکر ہوگا جو حقیقت سے بعید ہوگا کہ نیکی میں سستی ہے، گناہ سے بچنے کی فکر نہیں ہے اور زبان پر ذکر ہے، تو پھر حقیقت اس کے اندر موجود نہیں ہے، صورت تو ہے لیکن حقیقت سے خالی ہے، جسم تو ہے لیکن روح اس کے اندر نہیں ہے، اور روح وہی ہے کہ دل کے اندر استحضار اور دھیان قائم ہو جائے، ملکہ یادداشت قائم ہو جائے، نیکی کے موقع پر نیکی کو نہ بھولے اور گناہ کے موقع پر گناہ کی نفرت دل کے اندر ہو، اپنے آپ کو گناہ سے بچائے۔ اب اس کے بعد کچھ ذکر کے فضائل کو بیان کیا کہ اللہ کا جو ذکر ہے اس کے فضائل کیا ہیں، کچھ مختصر فضائل بیان کیے۔ فرماتے ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ آدمی کی ہر نیکی روز محشر ترازو میں تولی جائے گی، وہ جو میزان جو قائم کیا جائے گا، عدل کا ترازو، اس میزان میں ہر نیکی کو تولا جائے گا سوائے کلمہ لا الہ الا اللہ کے، یہ کلمہ اس ترازو میں نہیں تولا جائے گا، کیونکہ کلمہ لا الہ الا اللہ تمام زمینوں، آسمانوں اور جو کچھ ان سب میں موجود ہے سب سے زیادہ وزنی ہے، سب سے زیادہ وزنی ہے۔ اور فرمایا کہ اگر
دل سے کلمہ پڑھا جائے اخلاص کے ساتھ دل کی گہرائی سے تو انتہائی گنہگار آدمی بھی بخش دیا جاتا ہے. اور فرمایا کہ جو آدمی 100 بار پورا کلمہ پڑھے 100 بار لا الہ الا اللہ تو اس کو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا. 100 مرتبہ پڑھنے پر 10 غلام آزاد کرنے کا. اور فرمایا کہ کلمہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. صحیح بخاری کی روایت میں ہے کہ جو شخص یہ کلمہ پڑھے گا اسے اتنا ثواب ملے گا کہ اس نے فرزندان اسماعیل علیہ السلام میں سے 4 غلاموں کو آزاد کیا. اس کا اتنا ثواب ہے. تو سب سے پہلے کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ. اور اسے حدیث میں بھی آیا کہ افضل ذکر لا الہ الا اللہ کہ جتنے بھی اذکار ہیں ان اذکار میں سب سے افضل جو ذکر ہے وہ کلمہ لا الہ الا اللہ کا ذکر ہے. اب یہ لا الہ الا اللہ جو کلمہ ہے تو اس کے 2 حصے ہیں. پہلا حصہ ہے لا الہ، نہیں ہے کوئی معبود. اب اس میں اللہ کے غیر کی نفی ہے، جو بھی غیر اللہ ہے اس کی نفی ہے. لا الہ نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ، سوائے اللہ کے. اس لیے اس کے ذکر کا طریقہ یہ بیان کیا بزرگوں نے کہ جب یہ کلمہ پڑھے لا الہ الا اللہ کا ذکر کرے تو لا الہ میں یہ تصور کرے، اس لا الہ کی جو لا ہے وہ دل سے نکالے اور اس تصور کے ساتھ دل سے نکالے کہ اللہ کا جو بھی غیر ہے میرے دل سے نکل رہا ہے. جو بھی غیر ہے، دنیا کی محبت، مال کی محبت، جا کی محبت، مختلف شہوات، لذات، ناجائز تعلقات، اس لا کے ساتھ یہ میرے دل سے نکل رہے ہیں لا الہ. اور پھر لا کو دل سے نکال کر الہ کہتا ہوا پھر اس دل پر دوبارہ ضرب لگایا الا اللہ کی، اس تصور کے ساتھ کہ الا اللہ، اللہ کی جو نام کا نور ہے وہ میرے دل میں آ رہا ہے، اللہ کی محبت میرے دل میں آ رہی ہے. اور جب بھی آدمی اللہ کا ذکر کرے تو ذکر سے پہلے جو نیت ہے وہ نیت کیا کرے؟ نیت یہ کرے کہ اللہ کی محبت کے لیے اللہ کا نام لیتا ہوں، اللہ کی محبت حاصل ہو جائے اس لیے میں اللہ کا نام لیتا ہوں. حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کا معمول تھا کہ اپنے اس زمانے میں جو اللہ والے ہوتے تھے تو دور دور حضرت سفر کر کے جایا کرتے تھے ان کی دعا لینے کے لیے، کسی نصیحت کے لیے. تو اس زمانے میں ایک بزرگ تھے پیلی بھیت میں، میاں جی شیر محمد صاحب رحمت اللہ علیہ، ان کی خدمت میں گئے. جب رخصت ہونے لگے تو کہا کہ حضرت کوئی نصیحت کر دیجیے. تو انہوں نے فرمایا کہ یہ ہاتھ آگے لے کر آؤ، ہاتھ آگے کیے. فرمایا کہ اسے رگڑو، پھر کہا کہ اور رگڑو، پھر کہا اور رگڑو. کافی رگڑنے کے بعد پوچھا کہ کیا ہوا؟ کہا کہ حرارت پیدا ہو گئی، رگڑتے رگڑتے حرارت پیدا ہو گئی. فرمایا کہ بس اسی طرح اللہ کے نام سے اپنے دل کو رگڑتے رہو، اللہ کے نام سے اپنے دل کو رگڑتے رہو، اللہ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے گی. تو ذکر کی جو نیت ہے بنیت محبت الہی، کہ ذکر کس لیے کرتے ہیں؟ کسی لذت کے لیے نہیں، کسی مزے کے لیے نہیں، کچھ نظر آنے کے لیے نہیں، کوئی کسی ثمرے کے لیے نہیں، قطع نظر اس سے کچھ ملے نہ ملے، کیا ملے اس پہ نظر کیوں ہو. سب سے بڑی سعادت تو یہ ہے کہ اللہ کا نام لینے کی توفیق مل جائے، اس سے بڑھ کر کیا سعادت ہوگی کہ بس اللہ کی محبت حاصل ہو جائے. تو جب آدمی ذکر کرے پہلے اپنی نیت کی تصحیح کرے، نیت درست کرے، کیونکہ اعمال کی قبولیت کو جو مدار ہے وہ انسان کی نیت پر ہے اور انسان کو اس کی نیت کا پھل ملتا ہے. نیت اچھی ہے تو اچھا پھل ملے گا. تو ذکر کی یہ نیت کہ لا الہ الا اللہ کا ذکر کرے، کوئی بھی ذکر کرے، کس لیے؟ بنیت محبت الہی، اللہ کی محبت مجھے حاصل ہو جائے.
اور پھر یہ بھی بزرگوں نے فرمایا کہ دوران ذکر بھی اللہ سے اس کی محبت کا سوال کرتا رہے کہ یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما، یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما۔ اور ہم نے اپنے حضرت رحمت اللہ علیہ کو دیکھا کہ عجیب کیفیت تھی کہ اگر رات کو سوتے میں کروٹ بھی بدلتے تھے تو آواز یہی آتی تھی کہ یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما، یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما۔ عجیب کیفیت تھی، اللہ نصیب فرما دے، ایک محبت کا ذرہ بھی اگر مل جائے تو کام بن جائے، کام بن جائے۔ پھر حدیث میں وارد ہوا کہ جو آدمی دن کو 100 بار سبحان اللہ وبحمدہ پڑھتا ہے، سبحان اللہ وبحمدہ، اس کے تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، چاہے وہ دریا کے پانی کی طرح، یعنی اتنے گناہ دریا کے پانی کی طرح 100 مرتبہ صبح میں پڑھے سبحان اللہ وبحمدہ، تو اتنے گناہ جو دریا کے پانی کی طرح ہوں وہ سب گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ اور ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ بعد نماز اگر 33 بار سبحان اللہ، الحمدللہ اور اللہ اکبر، اور آخر میں ایک مرتبہ یہ کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، تو حق تعالی شانہ اس کے تمام گناہ بخش دے گا۔ اور ایک روایت میں ہے کہ ایک آدمی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا کہ دنیا نے مجھے تنہا چھوڑ دیا ہے اور تنگ دستی اور غریبی نے گھیر لیا ہے، یعنی مفلوق الحال ہوں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تو صلاۃ ملائکہ اور تسبیح خلق کو نہیں جانتا؟ کیا تو صلاۃ ملائکہ، ملائکہ کا کیا ذکر ہے، اور تسبیح خلق کو کہ خلق کی تسبیح کیا ہے، تو اس کو نہیں جانتا؟ جو روزی حاصل ہونے کا اصل سبب ہے، اس نے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر وہ کون سی تسبیح ہے، وہ کون سا ذکر ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نماز صبح سے پہلے، یعنی فجر کی نماز سے پہلے، نماز صبح سے پہلے 100 بار سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ پڑھ۔ آپ نے ان سے فرمایا کہ یہ پڑھ، دنیا مجبوراً تیری طرح متوجہ ہوگی، یعنی یہ دنیا ذلیل ہو کر تیری طرف آئے گی۔ 100 مرتبہ یہ صبح کی نماز سے پہلے پڑھ لے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ، تو یہ دنیا مجبوراً تیری طرف متوجہ ہوگی۔ اور فرمایا کہ خدا بند عالم، اس سے اہم بات، خدا بند عالم ایک فرشتے کو پیدا کرے گا جس کی عبادت ہمیشہ تیرے نامہ اعمال میں لکھی جائے گی۔ اس فرشتے کی جو عبادت ہے وہ ہمیشہ تیرے نامہ اعمال میں لکھی جائے گی۔ اتنی فضیلت کی بات ہے کہ تھوڑا سا آدمی پہلے اٹھ جائے اور صبح کے وقت میں فجر سے پہلے اٹھ کر کچھ نفل پڑھ لے، تہجد کے اللہ سے مناجات کر لے، اور پھر 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھ لے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم وبحمدہ استغفر اللہ 100 مرتبہ، تو دنیا مجبور ہو کر اس کی طرف آئے گی اور اللہ ایک فرشتہ پیدا کرے گا کہ جس کی عبادت ہمیشہ اس کے نامہ اعمال میں لکھی جائے گی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ یہ کلمات باقیات الصالحات ہیں، وہ نیکیاں جو باقی رہنے والی ہیں، باقیات الصالحات،
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، تیسرا کلمہ، اور یہ بھی فرمایا کہ یہ کلمات میں پڑھتا ہوں، آپ نے فرمایا یہ کلمات میں پڑھتا ہوں اور آسمان کے نیچے جتنی بھی چیزیں ہیں سب سے زیادہ دوست رکھتا ہوں۔ خداوند عالم نے ان چار کلموں کو اتنا پسند کیا، خداوند عالم ان چار کلموں کو انتہائی پسند کرتا ہے، سبحان اللہ والحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر، یہ چار کلمے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان چار کلموں کو انتہائی پسند کرتا ہے۔ اور بعض جگہ یہ بھی آتا ہے کہ ان کلمات کی برکت سے اللہ تعالیٰ مخلوقات کو رزق عطا فرماتا ہے۔ اور ایک حدیث میں ارشاد ہوا کہ دو کلمے بظاہر بہت سبک ہیں، بہت آسان ہیں، لیکن حقیقتاً بہت وزنی ہیں۔ دو کلمے جو زبان پر ہلکے، میزان عمل میں بھاری، اور اللہ ان کو بہت محبوب رکھتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، بہت اللہ کو یہ کلمات پسند ہیں۔ حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا شاہ فضل الرحمان صاحب گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ کے پاس تشریف لے گئے، اور کئی مرتبہ حضرت کا جانا ہوا، مشائخ نقشبند میں سے بڑے اللہ والے تھے۔ تو حضرت نے پوچھا کہ حضرت کو وظیفہ بتا دیجئے، پوچھا کہ کس کے لیے، آپ کے لیے، کسی اور کے لیے؟ کہا جی حضرت مجھے بتا دیجئے۔ فرمایا کہ اگر آپ پوچھتے ہو تو ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ پڑھ لیا کرو سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، ہر نماز کے بعد یہ 100 مرتبہ پڑھ لیا کرو۔ کس نے بتایا؟ حضرت مولانا شاہ فضل الرحمان صاحب گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ نے، حکیم الامت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کو۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ یہ کلمات اللہ کو محبوب ہیں، اللہ کو محبوب ہیں، اور میزان عمل میں بھاری ہیں۔ یعنی بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اپنے حجم کے اعتبار سے تو ہلکی ہوتی ہیں لیکن وزن کے اعتبار سے زیادہ ہوتی ہیں، تو یہ کلمات بھی ایسے ہیں کہ کہنے کے اعتبار سے تو بہت آسان لیکن میزان عمل میں بہت بھاری، اور اللہ کو پسند بھی ہیں۔ تو جو اللہ کو پسند ہے جب آدمی ان کلمات کا ورد کرے گا، ان کلمات کی برکت سے وہ بھی اللہ کا پسندیدہ ہو جائے گا، وہ بھی اللہ کا پیارا ہو جائے گا، کیونکہ اللہ کو یہ کلمات پسند ہیں، ان کی برکت سے وہ بھی اللہ کا پسندیدہ ہو جائے گا۔ فقراء مدینہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ تمام عبادات دنیاوی تو عمرہ کے حصے میں آ جاتی ہے، کوئی صدقہ، خیرات، زکات، ابھی تو عمرہ یہ کام کرتے ہیں، چونکہ جو عبادات ہم کرتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں، لیکن وہ صدقہ دینے کی وجہ سے ہم سے اشرف ہیں کہ ان کے پاس مال ہے، ہم فقراء ہیں، ہمارے پاس مال نہیں ہے، ہم بھی نماز پڑھتے ہیں وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، ہم بھی تلاوت کرتے ہیں وہ بھی تلاوت کرتے ہیں، لیکن چونکہ ان کے پاس مال زیادہ ہے تو ایک یہ شرف ان کے پاس زیادہ ہے۔ تو اب یہ چیز ہمیں کیسے حاصل ہو؟ ہمارے پاس تو مال ہے نہیں، اس کا مطلب وہ ہم سے آگے بڑھ گئے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہاری تمام عبادات صدقے کا درجہ رکھتی ہیں، تمام عبادات صدقے کا درجہ رکھتی ہیں، اور ہر امر بالمعروف اور نہیں عن المنکر بھی صدقے کی طرح ہے۔ کسی کو نیکی کا حکم کرنا، کسی کو برائی سے روکنا، اس پر بھی صدقے کا ثواب ہے۔ اور اسی طرح جب تم اپنی اولاد کو کھانا دیتے ہو، فرمایا وہ بھی صدقہ ہے، وہ بھی صدقہ ہے، اپنے اہل و عیال پہ خرچ کرنا، اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کرنا، یہ بھی صدقہ ہے۔ اس لیے تنگ دل نہیں ہونا چاہیے، خوش دلی سے خرچ کرنا چاہیے کہ یہ بھی افضل صدقہ ہے اپنے اہل خانہ پہ خرچ کرنا۔
فرمایا معلوم ہونا چاہیے کہ تسبیح کرنے کی فضیلت فقیر کے لیے اس وجہ سے افضل ہے کہ اس کا دل دنیا کی تاریکیوں سے آلودہ نہیں ہوتا، فقیر کا جو دل ہے، بلکہ صفائی قلب ہوتی ہے، اس کا ایک کلمہ جس کے دل میں دنیا کی محبت نہیں ہے، دنیا کی چاہت سے دل خالی ہے، اس کا ایک کلمہ اس بیج کی طرح ہے جو زمین سے جلدی اگے اور زیادہ سے زیادہ پھل دے، اس بیج کی طرح ہے، کیونکہ اس کی زمین اندر سے ہموار ہے، دنیا کی محبت سے خالی ہے، اور وہ عبادات جو خواہشات دنیا سے بھری ہوئی ہوتی ہیں، عبادت تو آدمی کرتا ہے لیکن دل کے اندر دنیا کی خواہشات بھی ہوتی ہیں، تو وہ عبادات جو خواہشات دنیا سے بھری ہوئی ہوتی ہے وہ ایسے بیج کی طرح ہے جو شور زمین میں بویا جائے اور اثر کم ہو، پتھریلی زمین، شور زمین جس میں نمکیات زیادہ ہوتی ہے کہ بیج ڈال دو لیکن اس بیج کا فائدہ نہیں ہوتا، بیج ضائع ہو جاتا ہے، تو پتا چلا کہ دل کو دنیا کی محبت سے خالی کرنا چاہیے اور جو خواہشات ہیں ان خواہشات کو کم سے کم کرنا چاہیے، خواہشات کو بڑھانا نہیں چاہیے، کیونکہ بڑھانے کو جتنا چاہے بڑھا لے لیکن پھر اس کی انتہا کوئی نہیں ہے، پھر ہر خواہش ایک نئی خواہش پر ختم ہوتی ہے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش میں دم نکلے، بہت نکلے میرے ارماں مگر پھر بھی کم نکلے، کہ وہ خواہشات کبھی پوری ہوتی نہیں اور نہ انسان کی تسکین ہوتی ہے، اس لیے خواہشات کو کم سے کم کرنا چاہیے۔ ایک دن جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر تشریف لائے تو آپ کے چہرے انور پر خوشی کے اثرات نمایاں تھے، خوشی کے اثرات۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل یہ پیغام لائے ہیں کہ خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کہ تیری امت سے جو آدمی ایک بار تجھ پر درود بھیجے گا، اب یہ درود پاک کے فضائل ہیں، ایک بار درود بھیجے گا، اللہ تعالیٰ کا پیغام جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے کہ تیری امت سے جو آدمی ایک بار تجھ پر درود بھیجے گا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس پر 10 بار درود بھیجوں گا۔ درود بھیجنا کیا ہے؟ درود بھیجنا کہ اللہ سے دعا کرنا، کہ ہم اللہ سے التجا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہماری جانب سے تو رحمت نازل فرما نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، یہ ہمارا درود بھیجنا ہے۔ لیکن اس کا فائدہ کتنا بڑا ہے کہ ہم تو ایک مرتبہ وہ درخواست کر رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، ایک درود پاک پڑھ کر کہ یا اللہ تو اپنے نبی پر رحمت نازل فرما، اور اتنا اونچا یہ عمل ہے کہ اس کے صلے میں اللہ 10 مرتبہ ہم پر رحمت بھیج رہا ہے، اور فرمایا کہ جو تجھ پر ایک بار سلام بھیجے گا میں اس پر 10 بار سلام بھیجوں گا، سلامتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص مجھ پر درود بھیجتا ہے فرشتے اس پر درود بھیجتے ہیں، چاہے وہ کم ہو یا زیادہ یہ نہیں دیکھا جاتا، لیکن اگر وہ درود بھیج رہا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر تو فرشتے اس پر درود بھیجتے ہیں، یعنی اس پر رحمت نازل کرتے ہیں۔ فرمایا کہ مجھ سے قریب ترین وہ شخص ہے، مجھ سے قریب ترین وہ شخص ہے جو جتنا زیادہ میرے اوپر درود بھیجے، اور جو آدمی ایک بار درود پڑھتا ہے اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیوں کا اضافہ ہوتا ہے۔ یہ بہت بڑی فضیلت ہے کہ ایک بار درود پڑھا اس کے نامہ اعمال میں 10 نیکیوں کا اضافہ ہوتا ہے، 10 گناہ اس کے معاف ہوتے ہیں، اور جو آدمی کچھ لکھتا ہے اور اس میں مجھ پر درود بھی لکھتا ہے تو فرشتے اس کے لیے مغفرت کے طالب ہوتے ہیں جب تک اس کتاب میں میرا نام باقی رہتا ہے، اس وقت تک فرشتے اس کے لیے دعا کے طالب رہتے ہیں۔ اور بعض جگہ آتا ہے کہ ایک مرتبہ درود پڑھا تو اللہ تعالیٰ اس کی 10 گناہوں کو مٹاتا ہے، 10 نیکیاں نامہ اعمال میں لکھتا ہے، اور اللہ اس کے 10 درجات کو بلند فرماتا ہے،
اور فضائل اعمال میں حضرت شیخ الحدیث نبر اللہ مرقدہ نے ایک حدیث نقل فرمائی کہ جس میں ایک درود پاک کے 70 فوائد نقل کیے کہ ایک مرتبہ درود پڑھنے سے 70 فائدے انسان کو حاصل ہوتے ہیں۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ کلام اللہ میں دو آیتیں ایسی ہیں جن کو آدمی پڑھ کر استغفار کرے تو اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، دو آیتیں ایسی ہیں، اور وہ دونوں آیتیں یہ ہیں والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذکروا اللہ فاستغفروا لذنوبهم، اور دوسری آیت یہ ہے وَمَنْ يَعْمَلْ سُوءًا أَوْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ ثُمَّ يَسْتَغْفِرِ اللَّهَ يَجِدِ اللَّهَ غَفُورًا رَحِيمًا۔ خداوند عالم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ فرمایا، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ یہ پڑھا کرتے تھے سبحانک اللہم و بحمدک اللہم اغفر لی انک انت التواب الرحیم۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو آدمی زیادہ استغفار کرتا ہے خداوند عالم اس سے خوش رہتا ہے اور غم و آلام سے اس کو نجات دیتا ہے، غم سے اور آلام سے اسے نجات دیتا ہے، اور اس کو وہاں سے روزی ملتی ہے جہاں سے وہم و گمان بھی نہ ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں ایک دن میں 70 بار استغفار کرتا ہوں، لیکن سوچنا چاہیے کہ ہم کو کسی وقت بھی استغفار سے غافل نہ ہونا چاہیے کہ آدمی استغفار کی کثرت کرے، کیونکہ اس سے خطا بھی تو ہوتی رہتی ہے، کوئی نہ کوئی غلطی ہوتی رہتی ہے، تو استغفار سے اس کی تلافی کرتے رہنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو آدمی سونے کے وقت 3 بار پڑھے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم، تو فرشتے اس کے تمام گناہ بخش دیتے ہیں، چاہے وہ دنیا کے درختوں کی تعداد سے بھی زیادہ ہو لیکن وہ گناہ اس کے معاف ہو جاتے ہیں۔ اور جو آدمی خلوص دل سے وضو کر کے 2 رکعت نماز ادا کرے اور استغفار کرے اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك۔ اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونبر قلوبنا ويسر امورنا وحصل مرادنا وتمم تقصيرنا۔ اللهم نجنا مما نخاف يا حفي الالطاف۔ اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى۔ اللهم انا نسالك الصحه والعفه والامان وحسن الخلق والرضا بالقدر۔ اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره والفوز بالجنه والنجاه من النار۔ اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم۔
وَنَعُوذُ بِكَ مِنْ شَرِّ مَا اسْتَعَاذَكَ مِنْهُ نَبِيُّكَ سَيِّدُنَا مُحَمَّدٌ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَأَنْتَ الْمُسْتَعَانُ وَعَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ وَجَزَى اللَّهُ عَنَّا مُحَمَّدًا صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ مَا هُوَ أَهْلُهُ وَصَلَّى اللَّهُ تَعَالَى وَسَلَّمَ عَلَى النَّبِيِّ الْكَرِيمِ آمين بِرَحْمَتِكَ يَا